बख्श कोलाची यूट्यूब चैनल से हम आज आपसे मुखातिब हैं और 27 दिसंबर को हम ये बना रहे हैं और आज सिंध में बेनज़ीर भुट्टो की शहादत हुई थी। उसकी जो है वो आज बरसी है और इस वजह से यहाँ सूबे सिंध में जो है वो छुट्टियां हैं और इसी तरह से मुल्क में जो है सियासी हालात जो हैं आपको पारा चिनार की तरफ, कराची की तरफ और दूसरी तरफ जो है वो काफ़ी जो है वो दिगरगूं नज़र आ रहे हैं। लेकिन क्योंकि हमारा काम मेडिकल के साथ है तो मेडिकल की फील्ड में भी जो तब्दीलियां आ रही हैं उस पर हम बाद में बात करेंगे। लेकिन एक जो है वो लेटर गर्दिश कर रहा है सोशल मीडिया पे कि शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो मेडिकल यूनिवर्सिटी की जो रीटेक की टेस्ट 30 दिसंबर को होने वाली थी वो अब 5 जनवरी को होगी। जबकि हमारे एक यूट्यूबर हैं उन्होंने इसको क्लैरिफाई किया है कि ये फेक लेटर है और बच्चे जो हैं अपनी 30 दिसंबर वाली तैयारी जो है वो जारी रखें जब तक कि कोई क्लियर कट जो है अगर कोई अनाउंसमेंट शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो मेडिकल यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद से नहीं होती है। और उसमें भी जो है अब कल परसों तक स्लिपें जो हैं वो डाउनलोड नहीं हुई थी तो एक शक ये पड़ रहा था कि ये क्या बात है। और क्योंकि उसमें पैसों का दोबारा फीस लेने का मामला भी है तो बच्चे जो हैं वो कतरा रहे हैं और इसी तरह तकरीबन कोई 35,000 बच्चे जो हैं उनकी टेस्ट का जो मामला है वो इस्लामाबाद में अटका हुआ है और 38,000 का जो मामला है वो यहाँ सिंध हाई कोर्ट में 9 बच्चों ने जो है वो केस दाखिल किया है कि हमें वो जो क्वेश्चन पेपर है वो अपलोड किया जाए, उसके साथ की जो है उसको भी देखा जाए। और इसी तरह IBA सखर की जो की के इश्यूज़ हैं ये हमें हर जगह नज़र आते हैं, चाहे इस्लामाबाद हो, चाहे पंजाब हो, चाहे KPK हो, चाहे बलूचिस्तान हो। क्योंकि साइंस इतनी प्रिसिशन पे नहीं गई है कि आप 2+2 को 4 कहें। जब भी आप सवाल बनाते हैं तो मुख्तलिफ थ्योरीज़ और मुख्तलिफ जो ऑर्गेनाइजेशन या मुख्तलिफ जो बुक्स हैं उसमें आपको डिफरेंट डेटा मिलती है और की बनाने में ये मुश्किल होता है। और आजकल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है वो खुद जो है वो सवालों के जवाब देने में बहुत तेज़ है तो बच्चे उससे भी देख के वो कहते हैं कि ये जवाब जो है वो साइंटिफिकली नहीं है। तो हमारे अब जो कागज़ों वाली जो नॉलेज थी वो अब डिजिटल नॉलेज जो है वो अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी खुद उसको प्रोसेस करके आपको जो जवाब है अकॉर्डिंग टू द स्पेसिफिक क्वेश्चन आपको मिल जाता है। तो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो मेडिकल यूनिवर्सिटी के बच्चों के लिए हमें हमदर्दी भी है और हमें हिम्मत भी दिलाते हैं। और सिंध के बच्चों को क्योंकि वहाँ सीटों के लिए कॉम्पीट करना है, कराची और सिंध की रूरल सीटें 12-12 हैं BDS में और कराची में शहीद लाहौर वाला जो शेख ज़ैद कॉलेज है उसमें भी हैं और इस्लामाबाद में भी हैं। तो उसके लिए आप ज़रूर कॉम्पीट करें और मुझे ये बताएं कि नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ मेडिकल साइंस में सिंध से कितने बच्चे बैठे थे और कितने सक्सेसफुल हुए ताकि हम कंपेयर कर सकें डाउ यूनिवर्सिटी को, IBA सखर को, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को, नम्स को। और इसी तरह से हम एक पूरी पिक्चर आपको किसी वीडियो में बता सकते हैं, वो ज़रूर बताएं। और जो मेरिट बन रही है वो कोई 94.3 के करीब जो है वो कम अज़ कम बनेगी, जबकि सिंध में ये मेरिट है वो ये 92 तक मुश्किल पहुंचेगी। तो इस तरह हमें लगता है कि सिंध जो है वो दूसरे सूबों में जो भी सीटें हैं उस पर कॉम्पीट करने में शायद नाकाम जाए, ये एक ड्रॉबैक होगा। दूसरा है कि लड़कियां बहुत सारी हर टेस्ट में कामयाब होती हैं लेकिन डॉक्टर बनने के बाद वो डॉक्टरी को छोड़ जाती हैं, शादी करके बच्चे और घर संभालती हैं। इसी तरह पाकिस्तान में मेडिकल की जो है वो मैन पावर जो है वो कम हो रहा है। इसी तरह हमारे पास नर्सेज कम हैं, हमारे पास मिडवाइफ्स कम हैं। इसी तरह डॉक्टर्स जो हैं बनते भी हैं तो वो सारे रूरल एरिया और अर्बन एरिया में आ जाते हैं। रूरल एरिया में अगर उनको रखा भी जाता है तो वहाँ फैसिलिटीज़ नहीं होती हैं, वहाँ वो काम नहीं कर सकते हैं
اور جلدی شہروں کی طرف آ جاتے ہیں، اور شہروں میں کیونکہ سہولتیں زیادہ ہیں تو اس وجہ سے لوگ جو ہیں شہروں میں رہنا پسند کرتے ہیں۔ تو ہمارے جو بھی ہیلتھ سسٹم ہے، ایک تو وہ بیماریوں کو اکیوٹ کیئر کی طرف، پریونشن کی طرف نہیں ہے، دوسرے ہمارے ڈاکٹر شہروں کی طرف چلے جاتے ہیں، لیڈی ڈاکٹر زیادہ ٹیسٹ میں پاس ہو جاتی ہیں، داخلہ بھی لے لیتی ہیں، وہ جو ہیں پریکٹس میں نہیں جاتی ہیں۔ تو یہ مسئلے اپنی جگہ پہ ہیں، اور آج کی ڈان میں کلائمیٹ چینج کی جو بات کی گئی ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ اس کی کلائمیٹ چینج رپورٹ کارڈ ایک آرٹیکل چھپا ہے جس کے مطابق تقریباً 1 بلین لوگ جو ہیں وہ کلائمیٹ اور جو ٹمپریچر بڑھ رہا ہے اور جو انوائرمنٹل جو چینجز آ رہی ہیں، کلائمیٹ چینجز آ رہی ہیں، اس کی وجہ سے 1 ارب لوگ جو ہیں وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ شفٹ ہوں گے، جن کو کلائمیٹ ریفیوجیز کہا جا رہا ہے۔ اور اگر یہ کنٹرول نہیں بھی ہوتا ہے تو 2 بلین لوگ ہیں وہ شفٹ ہوں گے۔ اسی طرح دنیا میں ایک بہت بڑی جو ہے وہ کلائمیٹ چینج کی سچویشن جو ہے وہ آ رہی ہے۔ ہمارے سمندر جو ہیں وہ 50% آکسیجن پیدا کر رہے ہیں، ان کی جو کیپیسٹی ہے وہ بھی کلائمیٹ چینج اور گرم پانی ہونے کی وجہ سے، تو ہم صرف اور ہمارے گلیشیئرس جو ہیں وہ بھی، جس کو کرائیو انوائرمنٹ کہا جا رہا ہے یا کرائیو اسپیئر کہا جا رہا ہے، وہ بھی تیزی سے میلٹ ہو رہے ہیں، تو آپ کو فریش واٹر پانی کا بھی جو ہے وہ مسئلہ ہوگا۔ ہمارے ہیلتھ کیئر سسٹم اس پہ کچھ بھی سوچ نہیں رہا ہے، نہ اس کو پتہ ہے کہ یہ کیا ہوگا، اور یہ پریڈکشن جو ہے 2050 اور 2070 اور 21ویں صدی کے اینڈ کی ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، اور ہمارے ڈاکٹروں کو اسی حالات میں ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، اور ہم تو چاہیں گے کہ جو ڈاکٹرز جنہوں نے بھی ٹیسٹ کوالیفائی کیا ہے پاکستان میں، ان کے لیے سیٹیں بڑھائی جائیں، اور سندھ میں کیونکہ 2 مرتبہ یہ ٹیسٹ ہو چکا ہے تو جن بچوں نے بھی اس کو کوالیفائی کیا ہے ان کو جو ہے ساروں کو اکوموڈیٹ کیا جائے۔ اور ہمارے پاس جو گورنمنٹ کے وقت 5 پوائنٹ پروگرام کی طرح اسکول ہیلتھ سروسز کو بڑھایا گیا تھا، اور ڈاکٹروں کو جو ہے وہ امپلائمنٹ اپرچونیٹیز دی جا رہی تھی، تو ابھی جتنے بھی ڈاکٹر ہمارے کوالیفائی کر چکے ہیں ان کے لیے ایک لبرل پالیسی امپلائمنٹ کی بنا کے ان ساروں کو پاکستان میں امپلائی کیا جائے، اور یہ نئے بچے جو 5 سالوں کے بعد ہوں گے یہ جیسے نکلیں ان کو بھی جابس کی اور سہولتیں جو وہ دی جائیں۔ ہمارا جو جی ڈی پی ہے وہ 1.1 یا 1 کی طرف جو ہے وہ خرچہ اس کو 5% کیا جائے۔ میرپور خاص کے میڈیکل کالج کو کوئی 20 سال ہو گئے ہم سن رہے ہیں، اس کو آپریشنل کیا جائے، اور جو پرائیویٹ کالجز کی سیٹیں بھی بڑھائی جائیں، فیسیں کم کی جائیں، اور کوئی بھی ایسا ماحول نہ ہو جس میں جو ہے مافیا پھر جو ہے ایم ڈی کیٹ میں اگر انہوں نے کوئی شکست کھائی ہے اس کا انتقام جو ہے بچوں سے وہ کالجز کی ایڈمیشن میں وہ لیں کسی بھی طرح سے۔ تو ہمیں ایک فیئر، ایکویٹیبل اور جسٹس کے ساتھ اور ٹرانسپیرنس کے ساتھ میڈیکل کی ایڈمیشنیں بنا لیٹ کے کی جائیں، اور زیادہ کوئی بھی ٹیسٹ جو ہے اب آگے کورٹوں سے گزارش کریں گے کہ وہ الاؤ نہیں کریں، اور ہمارے بچوں کو ڈاکٹر بننے دیں۔ ڈاکٹر حسین بخش کولاچی یوٹیوب چینل آپ کو نئی معلومات دے گا، اور یہ جو ہائی کورٹ میں اور پھر اسی طرح اسلام آباد کورٹوں میں یہ جو مسئلے اٹکے ہوئے ہیں، اگر اس ٹیسٹ کو لوکل الاؤ کیا جائے، بورڈوں کی جو پرسنٹیج اور بورڈوں کے امتحان کو بہتر کیا جائے تو پاکستان میں آرام سے یہ ٹیسٹ ہو سکتی ہے۔ اور اسٹینڈرڈائز ٹیسٹ کو لے کے آپ ٹیچنگ ٹو دا ٹیسٹ والی جو تعلیمی نظام ہے اس کو پروموٹ نہ کریں۔ ڈاکٹر حسین بخش کولاچی یوٹیوب چینل آپ کے ساتھ ہے، اور ہم دعا کرتے ہیں جو بچے کامیاب ہوئے ہیں اور جو نہیں کامیاب ہوئے ہیں ان کے لیے بہت ساری دنیا پڑی ہے، ان کے لیے قدرت نے اور اچھے راستے شاید چنے ہیں، تو وہ وہاں پہ کامیاب ہوں گے، اور مجھے امید ہے کہ ان کی زندگی بھی اسی طرح اچھی اور بہتر رہے گی اور پر امید رہے گی، اور وہ پاکستان کی خدمت بھی کریں گے اور اعلیٰ
اور ایک ڈیسنٹ لائف اینڈ ڈیسنٹ جاب تک پہنچیں گے۔ خدا حافظ۔